औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी आल पाक पे, आपके सहाबा कराम पे, औलिया कराम पे दरूद और सलाम के बाद अर्ज़ है कि आज का मेरा व्लॉग इंतहाई अहम है। इतना अहम है कि आज मैं खुल के बताऊंगा आप लोगों को कि पाकिस्तान बनने के बाद हम आज़ाद नहीं हुए थे। हमें नाम की आज़ादी गोरों ने दे दी थी, लेकिन मुस्तकिल आज़ादी नहीं दी थी। मुस्तकिल आज़ादी अब हमें आके नसीब हुई है, जबकि हम अपने फैसले खुद करने लगे हैं। ये सब कैसे मुमकिन हुआ है, इस पे बात करूँगा। फिर पीका एक्ट के तहत क्या तकलीफ़ हो रही है इन नामनाद सहाफ़ियों को जो सहाफ़त के नाम पे दबा हैं, जो सर से पांव तक लिथड़े हुए हैं करप्शन में, झूठ में, फ्रॉड में, ब्लैक मेलिंग में। इनके लिए ये बनाया गया कानून और इस पे बात होगी। और उसके बाद फिर किस तरीके से कौन कौन सी जमात मुल्क के ख़िलाफ़ काम कर रही है और कौन कौन सी मुल्क के मफाद में काम कर रही है, इस पे बात होगी और खुल के होगी। कोई लिहाज किसी पार्टी का नहीं होगा। मेरा ताल्लुक़ किसी पार्टी से, जमात से नहीं है। जो अच्छे काम करेंगे उसकी तारीफ़ करूँगा, जो गलत काम करेगा उसको खुल के अवाम के सामने उसका गंदा गलीस चेहरा लेके आऊँगा, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की मदद के साथ। वैसे भी 75 साल का हो गया हूँ, बोनस पे चल रहा हूँ। पता नहीं कब मालिक बुला ले तो कम से कम मुल्क के लिए ही कुछ अच्छे काम करके चला जाऊँ। अवाम में कुछ शऊर पैदा हो जाए, अवाम को समझ आ जाए कि कौन सी जमात उनके मुल्क के फेवर में है और कौन सी जमात मुल्क के ख़िलाफ़ है। तो सबसे पहले आ जाएँ जनाब। हाँ, सबसे पहले एक अपील है आप सब से कि देखें, ये मेरा नहीं, हम सब का चैनल है, आप सब का चैनल है। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दें। जितने भी नए लोग आए हैं, मैं दिल की गहराइयों से उनको सब्सक्राइब किया जिसने, उनको वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ, बखैर रागले कहता हूँ। अल्लाह आप सब की दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे और आपकी पूरी फैमिली को अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, लंबी सेहत वाली ईमान वाली ज़िंदगी दे, आमीन। तो देखें, ये लॉलीपॉप हमें दिया गया था। असल आज़ाद हुआ था इंडिया। हमें तो लॉलीपॉप दे के ना तो आर्जी तौर पे आज़ाद किया गया था, मुस्तकिल नहीं। आर्जी तौर पे कैसे किया गया था कि अंग्रेज़ खुद तो चले गए यहाँ से, आपने ट्राउट छोड़ गए थे पीछे, जो उन्हीं के इशारों पे मुल्क की जड़ें खोखली कर रहे थे, काट रहे थे। आप लोगों को पता है कि कायदे आज़म को इन्हीं अंग्रेज़ों के ट्राउटों ने कत्ल किया था। कायदे आज़म अपनी तबई मौत नहीं मरा था, उसको कत्ल किया गया था। कैसे? उसको स्लो पॉइजन दिया जा रहा था। जब उसकी हालत बिगड़ी तो उसको जो लेने के लिए एम्बुलेंस एयरपोर्ट पे भेजी गई, उसमें इतना पेट्रोल डाला गया कि जून का महीना, कड़ाके की गर्मी, और उसमें एसी भी नहीं और पंखा भी नहीं, वो रास्ते में ही खड़ी हो गई। और दूसरी एम्बुलेंस 3 घंटे बाद भेजी गई। 3 घंटे उसी को रोड के किनारे पड़ा रहा। इस मुल्क का सरबराह का ये हाल था, तो बाकी आप देख लें कि फिर आवाम का क्या हाल होगा। सड़क के किनारे पड़ा था और उसमें उसका टाउट जो था ना, उस वक्त का टाउट और उस वक्त के कादियोड़े, ये पूरी तरह मुलव्वस थे। टाउट कौन था? ये जो चीफ थे जितने भी उस वक्त, सब के सब टाउट थे, उन्हीं के, गोरों के, अंग्रेज़ों के।
پھر وہ جاتے وقت اپنے آگے ٹاؤٹ بنا کے گئے. وہ 3 گھنٹے فاطمہ جنا ساڑی کے پلو سے ان کو پنکھا جلتی رہی. وہ 3 گھنٹے ہی ان کی موت کا ذریعہ بنے تھے. وہ ادھر ہی ختم ہو چکے تھے، گرمی کی شدت میں، پیاس کی شدت میں. تو یہ حال ہوا تھا پاکستان بنانے والوں کا. تو آگے پھر آپ سوچ لیں کہ یہ کبھی بھی، قرآن خود کہتا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ یہود و نصارہ تمہارے دوست ہرگز نہیں ہیں، ان کے ساتھ، ان کے قریب بھی مت جانا ورنہ تم بھی ان جیسے ہی ہو جاؤ گے. تو یہود و نصارہ سے کے قریب جانے سے بھی ہمیں منع کیا گیا ہے. تو جو یہودیوں کے ساتھ شادیاں کرتے ہیں، جو یہودیوں کو اپنی بیٹیاں دیتے ہیں، ان کی بیٹیاں لیتے ہیں، ان کے بارے میں پھر یہی ہے کہ وہ بھی ان جیسے ہی ہو گئے، مطلب وہ بھی یہودی ہی ہو گئے ہیں. تو عمران نیازی کو بھی آپ یہودی سمجھے، اس کے دونوں بیٹے یہودی بن گئے، یہ بھی اندر سے یہودی ہی ہے. اس کا انگلینڈ میں کوئی اور نام ہے، یہاں پہ کوئی اور نام ہے. اسی طرح شہباز گل، اس کا وہ CIA کا بھی ایجنٹ ہے، امریکہ کا بھی CIA کا بھی ایجنٹ ہے، را کا بھی ایجنٹ ہے، موساد کا بھی ایجنٹ ہے. اور اب جس جج نے اس کو پاکستان سے، اس کا نام ECL میں تھا، نکلوا کے 5 کروڑ رشوت لے کے یہاں سے باہر بھجوایا. اب قانون تو یہی کہتا ہے نا کہ پھر اب آرٹیکل 6 اس جج پہ لگنا چاہیے. وہ دھڑلے سے آج بھی بیٹھا انصاف بیچ رہا ہے. سیشن کورٹ کا جج ہے، لاہور سیشن کورٹ کا. میں کھل کے بتا رہا ہوں، نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہا، ورنہ میں نام بھی بتا دیتا. میں ڈرتا ہوں تو صرف اللہ پاک کی ذات سے ڈرتا ہوں. تو باقی اب دیکھیں کس طریقے سے. اس کے بعد آ گیا جناب ان کا سب سے بڑا ٹاؤٹ ایوب خان. اس نے پہلا مارشاء لگا کے یہاں پہ جمہوریت کو کبھی پھلنے پھولنے ہی نہیں دیا. اس کے بعد ملک کے 2 ٹکڑے کرنے میں ایوب خان کے آگے کارندے تھے یحییٰ خان، ان کا ہاتھ تھا. یہ بھٹو کو، اور وہ اس کو نہیں بدنام کرو، بھٹو ملک کا وفادار تھا تبھی ایٹم بم بنا کے گیا. اگر غدار ہوتا تو وہ بھی عالمی طاقتوں کا ٹاؤٹ ہوتا تو وہ ہرگز نہ بناتا. بھٹو ملک کا وفادار تھا، اس کو 2 لخت کرنے کا وہ ذمہ وار نہیں ہے. وہ اس وقت کی ذمہ وار تھا، ایوب خان ذمہ وار تھا، یا پھر یحییٰ خان ذمہ وار تھا، یا پھر وہ ذمہ وار تھا جنرل نیازی جو عمران کا کزن ہے، چچا ہے عمران کا، اس کے والد کا کزن ہے. وہ ذمہ وار تھا جس نے 90,000 جنگی قیدی، 90,000 آرمی کو زبردستی ہتھیار پھینکوا کے جنگی قیدی بنایا تھا. تو اس کے بعد پھر دیکھ لیں کہ کس طریقے سے وہ دن اور آج کا دن، یہ ٹاؤٹ پارٹیاں، ٹاؤٹ لوگ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. سندھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں نا، سندھ میں انڈیا تقریباً 6 ارب روپے سالانہ ان ٹاؤٹوں کو دے رہا ہے، جو کہ جن کا کام ہی صرف یہی ہے کہ کالا باغ ڈیم نہیں بننے دینا ہے. او بھائی کالا ڈیم بننے دو، کالا باغ ڈیم سے ہی ملک کی معیشت بہتر ہوگی. اس سال بارشیں نہیں ہوئی ہیں، قحط پڑنے کا خطرہ ہے. اس قحط سے بچنے کے لیے اگر ہمارے پاس کالا باغ ڈیم ہوتا تو کبھی بھی، ہاں، سندھ کا پانی ہرگز نہیں لیا جائے گا، اس ڈیم میں نہیں ڈالا جائے گا. وہ عہد کر لیں، لکھوا کے لے لیں، سندھ کے عوام لکھوا کے لے لیں. نہیں، وہ آ کے اپنا چوکیدار بٹھا دیں، اپنا بندہ بٹھا دیں یہاں پہ. صرف کالا باغ ڈیم کو اس وقت بھرا جائے جب سیلاب آئے، سیلاب کے پانی سے بھرا جائے. سیلاب اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے جس کو ان ٹاؤٹوں نے زحمت بنا دیا، تھی نعمت بنا دیا زحمت. کیسے کہ اس پانی کو ہم نے سٹاک کرنا تھا ڈیموں میں، ڈیم ہم نے بنائی نہیں. برے بندوں سے بھی اللہ اچھے کام لے لیتا ہے. چلو ایوب خان لاکھ برائی اس میں تھی، لیکن اس نے جاتے جاتے سندھ کی مخالفت، ان سندھ کے عالمی غداروں کی مخالفت کے باوجود جو ہے نا، اس نے انڈیا کے ایجنٹوں کے باوجود، مخالفت کے باوجود اس نے ڈیم بنائے. 2 ڈیم اس نے بنائے، بلکہ 3 بنائے. تربیلا، منگلا اور یہ
تربیلا، منگلا اور خانپور، 3 ڈیم یہ ایوب خان نے بنائے تھے۔ تو اس کے بعد دیکھیں کس طریقے سے اب عمران خان آیا ہے، عمران نیازی، تو یہ کھل کے جو ہے نا مخالفت کر رہا ہے ملک پاکستان کی۔ یہ جب آیا تھا تو اس وقت سے ہی اس کے کام ملک کے مفاد میں نہیں تھے۔ یہ حکیم سعید نے 40 سال پہلے بتا دیا تھا کہ یہ عالمی طاقتوں کا ایجنٹ ہے، یہودیوں کا ایجنٹ ہے۔ ڈاکٹر اسرار نے 25 سال پہلے بتا دیا تھا۔ تو یہ نہیں ہے ملک کا وفادار، مان لیں آخر میں جب مانیں گے جب ملک کو تباہ کر چکا ہوگا۔ اگر باجوہ جاتے جاتے وقت یہ نیکی نہ کرتا کہ اس کو سسپینڈ نہ کرتا تو اس نے ملک کا بیڑا غرق کر دینا تھا، اس نے ملک کو دیوالیہ کر کے چھوڑنا تھا، بلکہ کر دیا تھا، 90% کر چکا تھا۔ اس نے خود بیان دیا تھا، اس کے کابینہ کے وزیروں نے بیان دیا تھا، شیخ رشید کا بیان آن ریکارڈ موجود ہے کہ ملک دیوالیہ ہو چکا، اور واقعی ہو چکا تھا۔ اسٹیٹ بینک ہم اپنا IMF کو دے چکے تھے، کشمیر ہم انڈیا کو دے چکے تھے۔ کس نے دیا؟ عمران نیازی نے۔ تو اب دیکھیں جناب کہ کس طریقے سے IMF کو خط لکھ رہا ہے کہ بھائی ان کو پیسے نہ دیں، یہ دیوالیہ ہونے کے قریب ہیں، چاہتا کہ دیوالیہ ہو جائیں۔ لیکن وہ اللہ پاک مدد کر رہا تھا، IMF نے بھی قرضہ دیا، ملک دیوالیہ ہونے سے بھی بچ گیا، ملک ترقی کی طرف گامزن ہو گیا ہے، اور اب پھر یہ چاہتا ہے کہ مجھے دوبارہ سے بنایا جائے تاکہ میں پھر ملک کا بیڑا غرق کر سکوں۔ اس کے پیچھے جو طاقتیں بیٹھی ہوئی ہیں انہوں نے کھربوں ڈالر لگائے ہوئے ہیں، وہ اتنی آسانی سے چھوڑیں گے نہیں، وہ طاقتیں زور لگا رہی ہیں پورا۔ اور کس طریقے سے دیکھیں یہ ٹاؤٹ ان کے جو الحمدللہ ثم الحمدللہ آرمی سے ان ٹاؤٹوں کا صفایا کر دیا گیا ہے، لاہور ہائی کورٹ سے ان ٹاؤٹوں کا صفایا کر دیا گیا ہے۔ اب رہ گیا ہے پشاور ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ، ان دونوں ہائی کورٹوں سے بھی انشاءاللہ ان کا صفایا کیا جائے گا۔ اور میں ہمیشہ سے یہی کہتا رہتا ہوں کہ ملک کے وفادار بنیں، اپنی فوج کے وفادار بنیں۔ 76 سالوں میں یہ پہلا آرمی چیف آیا ہے جو کہ ملک کا وفادار ہے، عالمی طاقتوں کا ٹاؤٹ نہیں ہے، اور اس نے انشاءاللہ چن کے عالمی طاقتوں کے جو ٹاؤٹ ہے نا ان کو جہنم واصل کرنا ہے، کیونکہ اس کو اللہ کی مدد حاصل ہے۔ یہ علی کا شعر ہے، فاطمہ کی اولاد ہے، شاہ شمس تبریز کی نسل ہے۔ علی اور فاطمہ کی اولاد ہو جس کے جسم میں علی کا خون ہو، فاطمہ کا دودھ ہو جسم میں، اور شاہ شمس تبریز کی نسل ہو، تو وہ پھر اس کو جیسے اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے، کیونکہ نبی پاک نے فرمایا تھا کہ میری نسل فاطمہ سے چلے گی، فاطمہ کی اولاد ہی میری اولاد ہوگی، تو یہ فاطمہ کی اولاد ہے، تو نبی پاک کی اولاد ہو گیا۔ تو نبی پاک کو جیسے اللہ کی مدد حاصل تھی ایسے ہی اس کو بھی اللہ کی مدد حاصل ہے۔ یہ سچا سچا کھرا سید ہے اور پیور سید ہے، ماں کی طرف سے بھی، باپ کی طرف سے بھی، دادا کی طرف سے، نانا کی طرف سے، نانی کی طرف سے، ہر طرف سے سچا سید ہے، کوئی اس کے خون میں ملاوٹ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سلامت رکھے شریف فیملی کو کہ انہوں نے بھی ملک کا بہت ساتھ دیا ہے۔ میں قوم یوتھڑ جو کہتی رہتی ہے نا کہ یہ چور ہیں، ان کو میں بتا دوں کہ JF تھنڈر جہازوں کی فیکٹری پورا پاکستان، ایک پاکستانی اپنی تمام دولت بھی دے دیتا نا تو پھر بھی JF تھنڈر جہازوں کی فیکٹری پاکستان نہیں خرید سکتا تھا۔ یہ نواز شریف نے اپنی ذاتی جیب سے پیسہ لگا کے خرید کے گورنمنٹ آف پاکستان کو گفٹ کی ہے۔ اسی لیے تو کبھی اس پہ کسی یوتھڑ نے کبھی کوئی نہیں بیان دیا، کبھی PTI کے کسی بندے نے بیان نہیں دیا کہ اس فیکٹری میں بھی رشوت لی گئی ہے یا یہ فیکٹری خریدنے میں رشوت کرپشن استعمال کی گئی ہے۔ کیوں نہیں کبھی ذکر کرتے ہیں کہ اس لیے کہ یہ پیسہ اس نے اپنی جیب سے لگایا تھا۔ یہ پاکستان بننے سے پہلے ہی کروڑ پتی لوگ تھے، کھرب پتی تھے،
फैक्ट्रियों कारखानों के मालिक थे, कोई ज़कात सदक़ात खाने वाले नहीं थे इमरान नियाज़ी की तरह। ये तो सदका खैरात खाने वाला था, ज़कात लेने वाला था, कुर्बानी की खालें इकट्ठी करने वाला था। यूथड़ों को तो पता नहीं है, मैं इसका पूरा शजरा जानता हूँ, उसके बाप का भी जानता हूँ जिसको वापडा का चेयरमैन था। और 3 मरतबा तहकीकात भट्टो ने की, जब करप्शन साबित हो गई तो उसको नौकरी से सस्पेंड कर दिया गया था। उस वक्त सबसे बड़ी सज़ा यही होती थी कि नौकरी से सस्पेंड कर दिया जाता था, इससे ज़्यादा सज़ा कोई नहीं होती थी। तो ये नौकरी से सस्पेंड हुआ था करप्शन के इल्ज़ाम में, बल्कि करप्शन साबित होने पे। तो अब देखें जनाब कि किस तरीके से ये किया गया कि इसको मुल्क को अब चुन चुन के साफ़ किया जा रहा है, सफाई की जा रही है। ये हाफिज़ साहब का डंडा ही है, नवाज शरीफ कर रहा है, उसके पीछे जो है ना ताकत हाफिज़ साहब की है और अल्लाह पाक की है। सबसे पहले अल्लाह पाक की है, फिर हाफिज़ साहब की ताकत है, और हाफिज़ साहब का डंडा पीछे मौजूद है जो इन टाउटों को सीधी राह दिखा रहा है। तो पीका एक्ट के खिलाफ वही लोग निकले हुए हैं, उनमें सीनियर सहाफ़ी कोई भी नहीं निकला हुआ है। आप देख लें, वही लोग निकले हुए जिनका रोज़ी रोटी झूठ पे, फ्रॉड पे, करप्शन पे चलती है, वो निकले हुए हैं। उनका काम ही अच्छा। ये पाकिस्तान में अनोखी बात नहीं हो गई है कि पाकिस्तान में पीका कानून बन गया है। पाकिस्तान से पहले ये इंग्लैंड में मौजूद है, अमेरिका में मौजूद है, पूरी दुनिया में, ताकि इंडिया में भी मौजूद है, बांग्लादेश में मौजूद है, श्रीलंका जैसे मुल्क में भी मौजूद है, हर जगह पे पीका एक्ट मौजूद है। ये सिर्फ पाकिस्तान में ये झूठ और फ्रॉड के ऊपर, ब्लैक मेलिंग के ऊपर लोगों को ब्लैकमेल करते थे। ये मलक रियाज को ब्लैकमेल करने वाले यही तो टाउट थे, यही साफी थे। ये अहमद मीर सबसे बड़ा गद्दार है, इस मुल्क का गद्दार है अहमद मीर। उसने भी इमरान इसको मलक रियाज को दोनों हाथों से लूटा हुआ है, करप्शन में लिथड़ा हुआ है सर से पांव तक। ये आलमी ताकतों का एजेंट है, उनका टाउट है। उनसे पैसे लेके माखम बलोच को कहा था इसने कि ये मेरी बहन है, मैं इसका साथ दूंगा। उसके धरनों में जाता रहा, उसको टेंट लेके देता रहा, उसको खाने सप्लाई करता रहा। ये आलमी ताकतों का एजेंट टाउट, ये सब के सब बिकाऊ है, ये सब के सब आलमी ताकतों के टाउट हैं। जितने भी इस वक्त पीका एक्ट के खिलाफ निकले हुए ना, ये सब टाउट है आलमी ताकतों के। खुदारा इनसे बचें और मुल्क को भी इनसे बचाएं। ये पीका एक्ट नई बात नहीं आई है, फर्स्ट टाइम नहीं आया, ये पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में मौजूद है। इंग्लैंड जहाँ पे सबसे ज़्यादा अदालतें वहाँ की आज़ाद हैं इंसाफ करने में, वहाँ वो सदर को भी इख्तियार नहीं है, वज़ीर-ए-आज़म को भी इख्तियार नहीं है, वहाँ पे भी मौजूद है। हत्ता कि सऊदीया दुबई में भी ये कानून मौजूद है, हर जगह पे मौजूद है। पाकिस्तान में कोई स्पेशल बात हो गई है कि भाई ये कानून हम नहीं मानते? भाई तुम्हारे मानने से क्या होता है? अच्छा, अब एक और बात पाकिस्तानियों को मैं बता दूँ, गौर से सुने कि हम कैसे आज़ाद नहीं हैं। अब हमें धमकियाँ मिल रही हैं अमेरिका की तरफ से, यूरोप की तरफ से, और तमाम उन आलमी ताकतों के टाउटों की तरफ से, एजेंटों की तरफ से, कि फौरी तौर पे पीका एक्ट और आर्मी कोर्ट्स ख़त्म करो, वरना फिर नताज भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। भाई हम आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क है, हम तुम्हारे बाप के ग़ुलाम नहीं हैं। वो ग़ुलाम मर खप गए हैं, दफ़ा हो गए हैं, अल्लाह ने उनको जन्नत वासल कर दिया है और उनकी नस्लों को भी इंशाअल्लाह करेगा। तो खुल के गवर्नमेंट जवाब दे उनको कि भाई हम, वैसे जवाब तो दे रही है, कानून तो बन रहे हैं। उन्होंने मना किया, आप देख लें ये फैसला आएगा अदलिया से इंशाअल्लाह। 2 जज मुखालफत करेंगे, कौन कौन से? मसरत लाली और जो टाउट है पीटीआई की, आलमी ताकतों के एजेंट है, एक मसरत, जस्टिस मसरत लाली और एक जस्टिस आयशा, ये 2 मुखालफत करेंगी। और बाकी जो है ना 5-2 से फैसला आएगा। 7 जज है ना, 5 हमायत करेंगे, 2 मुखालफत करेंगे, और इंशाअल्लाह ये आर्मी के कोर्ट्स भी बन जाएंगे, उनमें केस भी चलेंगे इन गद्दारों के, इन आलमी ताकतों के, टाउटों के। तो अब देखिए किस तरीके से इन आलमी ताकतों के एजेंटों से
ملک کو بچانا ہے، ملک کو راہ راست پہ چلانا ہے، اور انشاءاللہ نبی پاک کے وسیلے سے خصوصی کرم ہوگا، اور ملک ترقی کی طرف جا رہا ہے، سی پیک بن رہا ہے۔ اب عوام کو چاہیے کہ عوام بھی آرمی چیف کا ساتھ دے، ہماری گورنمنٹ کا ساتھ دے، صدر وزیر اعظم کا ساتھ دیں۔ یہ ملک کے وفادار ہیں سب کے سب۔ ملک کے غدار جو ہے نا، وہ صرف اور صرف دو بندے ہیں۔ ایک یہ کیا نام ہے، پی ٹی آئی میں پورے 99% یوتھڑے ہیں، اور سب کے سب غدار ہیں ملک کے۔ اور اس کے بعد پھر جا کے تو سندھ کے وہ غدار ہیں کہ جو کہ انڈیا سے پیسے لے کے کالا باغ ڈیم نہیں بننے دے رہے ہیں، اور جو اپنے آپ کو حق پرست کہتے، وہ کیا نام ہے، وہ سیاست پرست کے پتہ نہیں کون سے، کرپشن، میں تو کہتا ہوں کرپشن پرست کا کرو ان کو، تو وہ مخالفت کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جا کے مخالفت ہو رہی ہے جناب یہ جو وڈیرے ہیں بلوچستان کے، اور ماہم بلوچ جیسے غدار ہیں ان کی طرف سے۔ تو خدا را اپنے ملک کا ساتھ دیں، اپنی فوج کا ساتھ دیں، اپنی ایجنسیوں کا ساتھ دیں، اور اس کے بعد دنیا اور آخرت کی فکر کریں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ کوئی بھی ایسا ٹویٹ نہ کرنے دیں ان کو، اور کوئی بھی ایسا مواد شیئر نہ کرنے دیں۔ دھڑا دھڑ گرفتاریاں شروع ہو گئی ہوئی ہیں، اور پیکا ایکٹ کے تحت اس میں پہلی سزا بھی ہو گئی ہے، اور سزائے موت ہوئی ہے اس مردود کو جو کہ نفرت پھیلا رہا تھا فوج میں اور عوام میں۔ تو کوشش کریں اپنے ملک کا، اپنی ایجنسیوں کا، اپنی فوج کا ساتھ دیں، اپنے ملک کا وفادار بنیں۔ یہ سیاسی لیڈر آنے جانے ہیں، ابھی کئی نواز شریف آئیں گے، کئی شہباز شریف آئیں گے، کئی زرداری آئیں گے، کئی عمران آئیں گے، ان کا چھوڑیں، ملک کا وفادار بنیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔